अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तबसरों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरीम ज़फ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, अखबारी खबर के मुताबिक नवाज शरीफ का 28 मई को यौम तकबीर के मौके पर बड़े इज्तिमा का फैसला खुल कर बात करेंगे। वो क्या बात करेंगे, आप कुछ रोशनी डाल सकते हैं? विजुलाइज किया जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने, कंसीव किया जुल्फ़िकार अली, आगाज़ किया जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने, और हिफाजत करने वालों ने और बेशुमार लोगों के हाथों से गुजर के आप इत्तफाकन उस वक्त मौजूद थे। आप उस पर यूं बात करते हैं यौम तकबीर पे जैसे ये एटम बम आपने सबसे, किसी को पता ही नहीं था मुल्क में, आपने इत्तफाक फाउंड्री में तैयार करके अफवाज पाकिस्तान को गिफ्ट कर दिया। क्या बात है ये? व्हाट इज दिस? यानी आगाज ही झूठ से हो रहा है। अच्छा, अब इनके फरमूदात पे मेरे जैसा आदमी तो अंधेरा ही डाल सकता है, अंधेरे पे अंधेरा डालने वाली बात है। अच्छा, इज्तिमा कर लेंगे क्योंकि दौलत की भी कमी नहीं, हुकूमत भी है जिस तरह की भी है, लेकिन कहेंगे क्या? वही घिसी पिटी बातें, मैंने एटमी धमाका किया, मैं होता तो एशियन टाइगर वगैरह। ओ भाई, रियलिटी क्या है? आपने कब नारा लगाया था? क्या पता नहीं, करो तो मुल्क संवारो, हाँ कर्ज उतारो। एशियन बिली बना के जाने वाले लोग हो आप, आपने उसमें कंट्रीब्यूट किया। यू आर नॉट द ओनली वन। नवाज शरीफ तन्हा कसूरवार नहीं है, हर एक ने अपना अपना हिस्सा डाला है पाकिस्तान को यहां तक पहुंचाने में। अब बात सुनो, 3 दफे तुम रह गए भाई, फिर बरादर खुर्द दूसरी दफा। हाल क्या है यार? ये बात करते वक्त सोचते भी नहीं। फैसला कौन है? सारे सूबे बहुत फैसला कौन है, आम है। पंजाब जैसे सूबे के साथ मसलसल तुम लोग चिमटे रहे हो। आउटपुट क्या है ये? अच्छा, यौम तकबीर देखो, मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूं, बातें होंगी सारी घिसी पिटी। यौम तकबीर से ही समझ जाओ क्या बातें करेंगे। अच्छा, अब उनकी मैं आउटलाइन आपको देता हूं। अपने साथ होने वाली फेवर्स को, अपने साथ होने वाली, मैं क्या कह रहा हूं, मेहरबानियों को, फेवर्स को, ये जुल्म बना के खुद को मजलूम तरीन, मैं ना होता तो पाकिस्तान, मैं होता तो पता नहीं कहां होता। अच्छा, वोट को इज्जत किसने देनी है? वो तो देनी होती है पॉलिटिशियन ने। ये तो खेल खिलाड़ इनका है। तो 76 साल से जितनी आपने इज्जत दी है, और ये हर बार घुसते हैं इस गंदगी और गलाजत में। एस्टैब्लिशमेंट तुम लोग परफॉर्म कर रहे होते, रोकड़े ना बना रहे होते, डॉलर ना छाप रहे होते, बाहर जायदादें ना बना रहे होते। कभी हिंदुस्तान का सुना? शर्म आती है सोच के कि मोदी की टोटल वर्थ 3 करोड़ है, ना उसका अपना घर है ना गाड़ी है। तुम लोग कौन हो यार? अच्छा, ये वैसे ये कोई फिर वोट को इज्जत दो, वोटर को जलील करो, वोट को इज्जत दो, इस तरह का कोई शोशा मुंशी दे देगा तो फिर उसको चला देंगे। अच्छा, एटमी धमाका, वो मैंने पहले अर्ज कर दिया, सुप्रीम कोर्ट पे हमला, एंड ही गॉट अवे विद इट। ओ भाई, सुप्रीम कोर्ट तो आपके साथ जो भी कर दे, आप एक लफ्ज ना बोले, लेकिन एहसान फरामोश, ज़ियाउल हक को ऐसे जैसे वो कभी था ही नहीं। सुप्रीम कोर्ट पे हमला, और सजाएं किनको मिली? जो टूल्स भी नहीं थे, मास्टरमाइंड पर निकल गया। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट पे हमले को भी, उसका भी नहीं, कोई छांगा मांगा भी नहीं आएगा बीच में, कोई मैरियट भी नहीं आएगा बीच में, और जस्टिस कयूम मरहूम के साथ बदनाम जमाना गुफ्तगू, जिसको किसी ने कॉन्ट्रडिक्ट नहीं किया आज तक, वो गुफ्तगू भुलाकर ये अदलिया के साथ कोई शिकवे शिकायत, कोई ये वोट के लिए वगैरह करेंगे। और क्या कर रहे हैं? कोई इनके पास कोई रोड मैप ना था, ना है, ना होगा। ये वो लेवल ही नहीं है। ये फॉर्च्यून हंटर्स हैं। ए बनना चाहे हो, नहीं बने हो, बनना जो रेलवे जी भर्ती हो गया, क्रिकेट टीम में रास्ता बना लिए, वो इस तरह की हरकतें करते करते वो लॉटरी निकल आई। ज़्यादा की सूरत में बाकी सियाने थे,
आगे चलते हैं साहब। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने बेहतर कारकर्दगी ना दिखाने वाले वुज़रा को तब्दील करने का इंदिया दे दिया। इतनी जल्दी परफॉर्मेंस एवेल्यूएशन, अभी तो 3 माह भी मुकम्मल नहीं हुए। देखो बेटा, ये बात सुनो, कहते हैं कि पता नहीं होनहार बिरबा के चिकने चिकने के बाद, वो एक और मुहावरा है कि बच्चा तो पालने में पहचाना जाता है। वक्त कम है, मुकाबला सख्त है, पूरे पाकिस्तान का यही हाल है, हर सूबे का यही हाल है। कोई वर्दियां पाई फिरता है, कोई है, मुकाबला सख्त है, वक्त बहुत कम है। ठीक है, अच्छा 3 माह बहुत होते हैं, 9 माह में तो सैमसन, रुस्तम, सोहराब ये मैदान में आ जाते हैं। 3 महीने बहुत क्रूशल, बट ठीक है। दूसरी बात यह है कि आप इसको यूं वैल्यूएट करो कि इनकी हुकूमत का टोटल आपको कितनी एज नजर आती है। इस घर को आग लग गई घर के चिराग से, 3 महीने वो ठीक है, अगर वो तेजी में है तो कर ले। असल बात ये है कि एंड ऑफ द डे क्या होता है, बॉटम लाइन क्या निकलेगी, उस पे कमेंट करेंगे। ये ठीक है, वो चीफ मिनिस्टर जो मर्जी करे, ठीक, हर जगह हमारा चीफ मिनिस्टर जो मर्जी करे, देखना ये है निकलता क्या है, बॉटम लाइन क्या है। अभी टोपी ड्रामे ने तो ठीक है, उनके आदी हैं हम। दूसरी तरफ हसन साहब, विफाकी वजीर दिफा का एक बयान शाया हुआ है कि लोगों ने करप्शन को बुरा समझना छोड़ दिया है। आप मुत्तफिक हैं? नहीं, मैं 100% से ज्यादा मतलब हमारा पूरा माशरा, मैंने वो कल पता नहीं किस सिलसिले में कहा था कि फेक, आपकी खुराक फेक, आपकी इंतजामिया फेक, रिश्वत आम, हराम खोरी आम। 9 मई के बाद जो असल नुकसान हुआ है कि पुलिस बिल्कुल आपे से बाहर निकल गई है। मैं आपको एक छोटी सी बात सुनाता हूँ, आपकी और आपके एज ग्रुप की एजुकेशन होगी। मैं आई वाज अ स्टूडेंट ऑफ 5th क्लास और समथिंग। हमारे होते थे सूफी अब्दुर्रहमान, उनकी तस्वीर हमारे वो बिलीपुर वाले घर में लगी हुई है। तो मेरे डेस्क पे हमारे वो कुर्सियों के आगे वो यूं करके बना होता था जिस पे वो रखते थे अपने बुक्स वगैरह, ये वो सारा। तो मेरे साथ एक लड़का बैठा, उसके साथ एक लड़का बैठा, को बात हुई बीच में, अभी टीचर आए नहीं थे शायद, तो उसने कहा इसका बाप रिश्वत लेता है। वो को DSP SP टाइप था। अच्छा। उस बच्चे का बाप। हमारे ज़माने में ज्योमेट्री बॉक्स अब होते होंगे, मैंने तो मुद्दत हुई, मैंने नहीं देखे, होते हो शायद। ज्योमेट्री बॉक्स होते थे, उसमें प्रकारें शरकारें इस तरह की चीज़ें होती थी, अब भी होते हैं। अच्छा, उस बच्चे ने 5वीं जमात के बच्चे ने प्रकार उठाई, गाड़ दी, शॉर्ट्स पहनते थे वो। शॉर्ट्स पे बजाय इसके कि वो होती थी ब्राउन सी रंग की मोटे से कपड़े की, वो सीधी उसके रान में घुस गई। मैंने ये मंजर जिंदगी में दोबारा नहीं देखा, अल्लाह ना दिखाए। बाहर निकाली ना उसने, दूसरी दफा मारने लगा था, साथ वाले लड़के ने पकड़ लिया, ऐसे छोटा सा एक फाउंटेन खून का निकला। तो ये रद्द अमल था एक बच्चे का। अब हो चाहे वो 2% का गवर्नमेंट फंक्शनरी, अगर वो किसी राशि पोस्ट पे, और बात सुनो किस चक्कर में पटवारी, यार मैं तो सड़ जाना, 3 ब्याह कर लेंदे ने, एक जैसी कोठियां लेके दे देते हैं, एक जैसी गाड़ियां लेके, तो पूरा मुल्क के सामने है सबके। ये पिछले दिनों आए, उस पर बड़ा मातम था कि जायदादें दुबई में कितनी, फलाने कितनी, भाई माइनस द बिजनेस कम्युनिटी, कारोबारी आदमी की बात ना करो। वावडा का रिएक्शन बड़ा खूबसूरत और ठीक था कि यार क्या, मैंने भी यही कहा था कि गधे घोड़े एक लाठी से मत थांको, बाकी कौन है। और बात सुनो, इस मुल्क में बहुत सी रिश्वतें और हराम ऐसा है जिसे कानून की प्रोटेक्शन हासिल है। 15 मिनट असेंबली का इजलास होता है, काबे पाड़ के चले जाते हैं। इस मुल्क में पर्क्स और प्रिविलेजेस के नाम पे बेतहाशा लूटमार होती है कानून के दायरे में रहते हुए। तो बाद में अगर कोई गंदम शंदम आपने एक्सपोर्ट करनी हो तो फिर तुम बस ठीक है, अल्लाह अल्लाह खैर सलाह। यही हमारी तरक्की 76 साल में। रिश्वत, लोग रिश्ता नहीं करते थे कि ये राशि है। कुछ लोगों का ये प्रॉब्लम होता था, यार ये फलाना है, टमखाना है, फलाना है, बड़ी से बड़ी रिश्वत। पुलिस वाले, मेरे एक फुफा थे, वो सीनियर पुलिस ऑफिसर, उनकी रिश्वत की इंतहा ये होती थी कि जी वो
کسی گاؤں شاؤں میں گئے تو انہوں نے دیسی مرغیاں یہ وہ، حالانکہ مطلب اس طرح کا کسی سے اس طرح حرام کھانا. اب تو لوگ کہتے ہیں کہ میں نہیں حرام نو ہاتھ لانا ہے، میرے دروازے چ رکھ دے. اے تو لیول ہے. عمرے کا ٹکٹ لے لیں گے فیملی سمیت. یہ لیول ہے، یہ ایک جیسا ہی ہے اور اس سے کوئی ماورا نہیں ہے. میں آپ کو بتاؤں سچی بات، یہ جو ہمارے پیٹی بند سرکاری محکموں میں معمولی سرکاری افسران کے جونیئرز ہو کے بیٹھتے ہیں، یہ کوئی پتہ نہیں پی ایچ اے ہے، کوئی پیمرا ہے تو ٹیمرا ہے تو پتہ نہیں پی ٹی وی ہے، تو اس کا جوائنٹ سیکرٹری انفارمیشن تمہارا بہت سا. شرم کرو، کیوں جاتے ہو ادھر؟ تمہیں اطمینان نہیں، تم شانت نہیں ہو. aren't you happy with your performance, your image؟ اچھا برا جیسا بھی ہے بندہ سوچ بھی نہیں سکتا. یہ ہر جگہ ہی ہے اور اس کی بے شمار قسمیں ہیں، اس کے بے شمار روپ ہیں. ہم صرف کمیشن، کک بیک، رشوت کو ہی حرام سمجھتے ہیں. حرام ملاوٹ بھی ہے، کم تولنا بھی حرام ہے، جعلی دوائیں بھی حرام ہیں. یہ بس اس کے علاوہ اور ہے کچھ نہیں، مجھے نہیں دکھائی دیتا. یہ جو ایشین ٹائیگر مائیگر کی یہ بات ہے، پتہ نہیں ان کو پتہ نہیں ہے، یہ جھوٹ بولتے ہیں. دیکھو کسی بھی قوم کی زندگی میں اقتصادیات سے سپیریئر چیز ہوتی ہے اخلاقیات. 313 تھے صرف غزوہ بدر میں اور ہتھیار پورے نہیں تھے. اور قربان جاؤں ان بچوں کے جو جن کی عمریں پوری نہیں تھی، وہ پباں پار کھلو گئے کائے کے لیے؟ جان دینے کے لیے. واہ! تو اخلاقیات کا تو یہاں جنازہ بھی نہیں نکلا، اس کو قبر بھی نصیب نہیں ہوئی. پاکستان میں اخلاقیات کی لاش کو آدم خور، یہ جو ہوتے ہیں نا، یہ گدھ، مردار خور گدھ، چڑیاں، یہ کبے کوے جو بھی کھاتے ہیں وہ کھا گئے. اخلاقیات کو تو نصیب ہی نہیں ہوا. یہاں قبر بھی نصیب نہیں، کفن بھی نصیب نہیں ہوا. لیکن ادھر مجال ہے کسی کا دھیان لگے ہوئے ہیں اپنی اپنی واردات پہ. چلیں آگے چلتے ہیں حسن صاحب. اخباری خبر کے مطابق لاہور پولیس شہریوں کا تحفظ کرنے میں مکمل ناکام ہو چکی ہے. 4 ماہ میں ڈاکوؤں نے 11 افراد قتل کر دیے. اور بات سنو، یہ وہ ملک ہے جہاں چالان کرنے پہ آپ کو ڈسکاؤنٹ یا پتہ نہیں کوئی یا پتہ نہیں کیا ملتا ہے، کوئی اس کا انعام ملتا ہے زبردستی. میرے چھوٹے بھائیوں کی طرح آصف عفان آپ کبھی ملو گے، ٹاپ کا رپورٹر ہے، کالمسٹ بڑا خوبصورت. اس نے مجھے بتایا کہ ایک بندہ ہے، اس نے کہا جی مجھے فیلڈ سے نکلوا دیں مجھے آفس کی. تو اس نے کہا لوگ تو فیلڈ میں جانا چاہتے. اس نے کہا جی مجھے نیند نہیں آتی. وہ اپنا ہم نے وہ ٹارگٹ پورا کرنے کے لیے ایسے ایسے لوگ، بڑوں پہ تو بس نہیں چلتا جو قیمتی گاڑیوں میں ہوتے ہیں، ہم لوٹ مار یہ کرتے ہیں. قریب میری نیند چلی گئی. یہ تو حال ہے ان لوگوں کا. اور دوسری بات، یہ آئی جی صاحب نے فل پروف سیکیورٹی، یعنی موت روکیں گے کے لیے انہوں نے تقریباً 15 کروڑ مانگے نا جی. اچھا، تو یہ کوئی 1500 روپیہ عوام کے تحفظ کے لیے بھی مانگ لیں. پہلے ابا جی نے دیوار پتہ نہیں کنے 80 کروڑ دی بنوائی سی یا کنے دی سی. انہوں نے فول پروف سیکیورٹی بھی. یاد رکھو عوام کو، ان لوگوں کو جتنا زیادہ تحفظ ملے گا، عوام کو کے لیے تحفظ اتنا ہی کم ہوتا جائے گا. اور یہ ہوتے ہوتے اب تقریباً 0 پہ آ گیا. بالکل ٹھیک ہے حسن صاحب، اور بدقسمتی کا مقام ہے. نیکسٹ خبر، اردو اخبار نے 1000 روپے کے نوٹ میں اردو کی 6 غلطیوں کی نشاندہی کی ہے. سوشل میڈیا رپورٹس کے مطابق ان غلطیوں کی نشاندہی خانیوال کے ایک شاعر شہزاد فیضی نے کی ہے. کیا تبصرہ کریں گے؟ یہ 1000 روپے کے نوٹ کی کہانی ہے اور شاعر بیچارہ، وہ مجھے تو پتہ ہے، میں نے تو شاعری چھوڑی اس چکر میں تھی. اس نے 1000 روپے کا نوٹ کہیں سے مل گیا ہوگا، اس کو بڑے غور سے دیکھا ہوگا. ساری باتیں درست ہیں. اب میں تفصیلات میں جا کے لوگوں کا وقت نہیں ضائع کرنا چاہتا. میں نے وہ ساری خبر پڑھی ہے، تفصیلاً پڑھی ہے. دیکھو، جو حال قوم کی کرنسی کا ہے وہی حال قومی زبان کا ہے. باتیں کیوں نہیں سمجھ آتی؟ یا میرا پیچ ڈھیلا ہے؟ یہ انٹرلنکڈ ہے سارا کچھ. ہمارے تو عجیب و غریب ہے.
اتنا مذاق خیز ہے یہ سارا سلسلہ. یہ آپ بھی دیکھنا, میں تفصیل میں جان کے نہیں جا رہا, بات لمبی ہو جائے گی, شرمناک حد تک. لیکن جہاں آپ کا سابق وزیر اعظم, آپ کے وزراء, ان کو ملک نہ کہنا آتا ہو ملک, قتل نہ کہنا آتا قتل, یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں نا. تو یہی ہے سارا. آپ کے جو میس کمیونیکیشن سے فارغ ہونے والے بچے ہیں, ہم نے تو جرنلزم نہیں پڑھا تھا اس وقت. بھلے وقت تھے, اچھے تھے, تلفظ دیکھتے تھے, اساتذہ ٹوکتے تھے, یہ تھا وہ تھا, ایجوکیٹ ماں باپ کرتے تھے. اب تو پتہ نہیں کیا حال ہے. اپنے ٹکرز ہی دیکھ لو, اس کو چھوڑو. اچھا ویسے یہ بہت بڑی دھاندلی ہے نا. اس سے بڑی دھاندلی کیا ہے کہ 1000 کے نوٹ پہ آج بھی لکھا ہے 1000, رہ گیا ہے وہ 5-6 کا. یہ بھی تو کیمرہ ٹرک ہے نا. تو کوئی بات نہیں, جیسا نوٹ ویسی زبان, جیسی قوم ویسا ہی اشر قومی زبان کا اور کرنسی کا. جی بالکل ٹھیک ہے حسن صاحب. ٹھیک ہے حسن صاحب, مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ہے. دیکھتے رہیے بلیک اینڈ وائٹ. ویلکم بیک. حسن صاحب, اخباری خبروں کے مطابق گزشتہ دنوں کرغزستان سے واپس آنے والے کچھ طلبہ کے والدین نے حکومت کی جانب سے طلبہ کو مفت لانے کی باتوں کو جھوٹا قرار دیا ہے. کیا کہیں گے؟ کچھ بھی نہیں کہنا, چال چوٹھی. حکومت کو میں نے کیا کرا, چال چوٹھی. دیکھو بات سنو, ہم ساری کی ساری قوم, میں آپ یا ارد گرد سارے کے سارے, ہم سب وہ لوگ ہیں جو جھوٹ کے بیج بو کر سچ کی فصل کا انتظار کر رہے ہیں. واہ. لوگ کہتے ہیں مایوسی. میں نے کہا تم امید پھیلا لو بھائی, تمہارے پاس کوئی آرگیومنٹ ہے دو, میں تو انتظار کر رہا ہوں. کوئی ڈھنگ کی بات کرو, بس جھوٹ مت بولو. ہماری عوام کے ساتھ اگر کمٹمنٹ ہے تو اس کو ایسا ہونا چاہیے جیسے باپ کی بچوں کے ساتھ ہوتی ہے. بندہ اپریشیٹ کرتا ہے, بچے کے گریڈز کم آ جائیں, یو انڈرسٹینڈ. آپ کا کوئی پیارا, کوئی قریبی, اولاد کے علاوہ بھی ہو کر اگر وہ مس بہیو کر رہا ہو, ٹریک سے اتر رہا ہو, یا وہ اپنے اس کا فوکس اس کا ٹھیک نہ ہو, تو کیا کرو گے آپ؟ آپ اسے کہو گے کہ شرم کر یار, حیا کر بیٹا, یہ کر وہ کر, یہ ٹیوٹر رکھو, فلانا کرو, ٹپکانا کرو. ہم آپس میں ایک تھاپڑیاں دیے جا رہے ہیں. ہم زندہ قوم ہیں. اچھا بھائی ہیں, بہت اچھی بات ہے, مبارک ہو. ہم جیسا دوسرا ہے ہی کوئی نہیں اور تیسرا ہے ہی کوئی نہیں, پلے کھ بھی نہیں, ٹوتھ پک بنایا نہیں. کار انہوں نے بنائی ہے, تسی تے وہ نہیں بنا سکے. وہ کی ہوں جڑا وائپر, وہ وائپر کہنا ہے, وہ جو کیا جو ہے جس سے صاف کرتے ہیں وہ بھی وائپر ہی ہوتا ہے میرا خیال. ایک تو کار کے ساتھ لگا ہوتا ہے. ہاں, وہ بھی نہیں بنا سکے تم. ایویں لوگوں کے پھینکے ہوئے جھوٹے نوالے ہر لیول پہ. میں آگے کرتا ہوں اس پہ بات, چلیں. ٹھیک ہے حسن صاحب, اب اس ہفتے کی انتہائی افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں. ایرانی صدر ابراہیم رئیسی ہیلی کاپٹر حادثے میں جاں بحق ہو گئے. آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ ہاں, میں ڈیفینیٹلی کہنا چاہوں گا, ظاہر ہے دکھ ہوا, اور یہ عجیب بات ہے. بعض اوقات حالانکہ ظاہر ہے میں تو نہیں ملا انہیں, پاکستان آئے تھے تو ایک اور طرح کی جو فیلنگ آتی ہے, کوئی مہمان آتا ہے, اور خاص طور پہ اگر اتنا قریبی تعلق ہو, ایک تاریخ ہماری ملتی ہے, بہت ساری تاریخ ملتی ہے. ہماری تو زبان کے بیشتر لفظ جو ہیں وہ فارسی سے آئے ہوئے ہیں, تو تکلیف دے, اللہ ان کی مغفرت کرے. لیکن ایک بات یاد رکھنا مریم, اس ملک میں کسی نے اس کو اس طرح انٹرپریٹ نہیں کیا ہوگا جس طرح میں کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. خبر کیا تھی؟ ایک تو ان کی شہادت, اس کو علیحدہ کر. دوسرا کچھ لوگوں نے بڑ بڑ کی کہ جی سازش. میں نے کہا شراب, سازش, ہر بات میں سازش. خیر, خبر ہے ہیلی کاپٹر جس پہ وہ ٹریول کر رہے تھے وہ امریکن تھا, اور اس کی ایج کتنی تھی؟ 45 سال پرانا. یہ پورے عالم اسلام کے لیے ایک میسج ہے. یعنی متصادم, مخالف, امریکہ ایران کے جو ریلیشن شپ ہے اس پہ بات کرنے کی ضرورت ہے, دنیا جانتی. ہیلی کاپٹر ان کا, غور کرو, 45 سال پرانا امریکن ہیلی کاپٹر وہ استعمال کر رہے تھے. اچھا, یہ ہے اصل المیہ عالم اسلام کا. ہتھیار بھی ان کے سارے, اوزار بھی ان کے, آلات بھی ان کے, خیالات بھی ان کے. چاند
اور خلا سے لے کے مریخ تک، اور ابھی ایک انہوں نے اور ڈھونڈا ہے، اس کا نام انہوں نے رکھا ہے سپر ارتھ، وہاں تک کی فتوحات بھی کی. تم کون ہوئے؟ بھائی تو ہمارے بچپن میں نا ایک دوست کہا کرتا تھا کہ وہ یار فلانے کو چھوڑو، وہ دم پہ کھڑا ہو کے پوت پھیریاں لیتا ہے. واٹ از دس؟ دوسری اس کا ایک تو یہ دکھ کا ایک ایلیمنٹ ہے، یہ بہت بڑی خبر تھی میرے لیے. ان کی شہادت کے ساتھ ساتھ یہ خبر میرے لیے بہت ہلا دینے والی تھی. وہ ہم ٹریول کرنے کے لیے امریکن، اچھا اب پھر 45 سال پرانا یہ پاکستان کے حکمران دیکھو، یہ مانگ رہے ہیں لوکی بھوکے مر رہے نے تزئین و آرائش کی دی. وزیر اعظم ہاؤسی رہندہ کون تھے؟ وزیر اعظم. وزیر کہتے ہیں بوجھ اٹھانے والے کو پانڈی، اور وزیر اعظم سب سے زیادہ بوجھ دی تزئین و آرائش. اچھا ادھر جاتی عمر فوڈ پروف سیکورٹی پہلے 80 کروڑ ہوں اور وہ 80 کروڑ آج دا 2 ارب ہونا ہے. اب وہ آج ہی کہہ رہا ہے کہ جی وہ یہ سارا. اچھا اب یہ ہمارے حکمران فول پروف سیکیورٹی اور پی ایم ہاؤس کی تزئین و آرائش. اچھا عوام بچاروں کو پتہ ہی نہیں تزئین کیا ہوتی ہے، آرائش کیا ہوتی ہے، آسائش کیا ہوتی ہے. ان کی 76 سال سے آزمائش چل رہی ہے جو آ گئی ہے روٹی کے ٹکڑے. اور یہ بات بھی پرانی ہے، میرے بچپن کے زمانے کی فلمیں، اس زمانے کے گیت اٹھا کے دیکھو، پتہ لگے گا کہ یہ بھوک ننگ کا مارا ہوا معاشرہ تھا. 20 روپئے من آٹا، اس پر بھی ایسا نہ 20 روپئے من افورڈ نہیں ہوتا تھا. تو آج ہم قیمت تو کوٹ کر دیتے ہیں، یہ نہیں دیکھتے کہ اس وقت 20 روپئے بڑی رقم تھی. یہ وہ لوگ ہیں. اور وہ جو شہید ہوئے اس کا کیا مطلب ہے؟ وہ آدمی بہت محترم، صوفی منش اور عوام دوست تھا، 45 سال پرانا. تو ایران ہم سے تو بہت بہتر ہے. وہ تو چاہتے اگر تو جو 5 سال بعد آنا ہے ہیلی کاپٹر کا ماڈل وہ بھی خرید سکتے تھے. ان کو دیکھو، چلو اسی لیے بھگت رہے ہو یہ سب کچھ، یہ سارا کچھ بھگت رہے ہو. ٹھیک ہے صاحب، مجھے یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے، ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے. ویلکم بیک. حسن صاحب، وزارت داخلہ نے گاڑیوں پر کالے شیشوں کے تمام پرمٹ منسوخ کر دیے ہیں. گزشتہ دنوں وزیر داخلہ محسن نقوی نے گارڈن ٹاؤن لاہور میں پاسپورٹ آفس کا دورہ کیا، عوامی شکایت پر 2 افسران معطل کر دیے. یہ کچھ بھی نہیں ہونا. محسن نقوی سے میں کوئی بہتر، مثلا لاہور میں اس کے چند انیشیٹو بڑے بہت اچھے، بہت اچھے. میں اس وقت بھی میں نے تعریف کی تھی. یہ جو سگنل فری کرنا ہے ایک بہت بڑا کام ہے، کروڑوں روپے کا فیول اور ٹائم شائم پتہ نہیں کیا. خیر، لیکن یہ فضول باتیں، یہ معطل شتل ہو کہ نہیں، سوال ہی نہیں پیدا ہوگا. 2 بچھو آپ نے معطل کر دیے، 200 بچھو موجود ہیں. اور دوسری بات یہ کالا شیشہ کیا ہوتا ہے؟ بے جان سی چیز ہے، ادھر کڈی کی تباہی آ گئی. کالے کرتوت، کالی نیتیں، کالے ضمیر، کالے کرتوت، کالے کمیشن، کالے کک بیک، کالا حرام. یہ جو ہے نا اندر کی سیاہی، اندر کی سیاہی صاف کرو. اندرونی کالک ختم جب تک نہیں ہوگی. کالے شیشے کیا مطلب کیا کر لیں گے کالے شیشے؟ مطلب آج تک کتنی قیامت آئی ہے پچھلے 2 سال میں کالے شیشوں کی وجہ سے. کالا دھن، کالا من، کالے منشور. نیکسٹ خبر. حسن صاحب، گزشتہ کئی دنوں سے پیپلز پارٹی کے گورنر کے پی کے فیصل کریم کنڈی اور وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور کے درمیان لفظی گولہ باری چل رہی تھی. جیسا کہ گورنر نے کہا کہ گورنر ہاؤس پر قبضہ کر کے دکھاؤ، سڑکوں پر گھسیٹوں گا. جواب میں علی امین نے کہا کہ زبان بند رکھو ورنہ پروٹوکول واپس لے لوں گا. پھر گورنر نے وزیر اعلیٰ کو کھانے کی دعوت دی. اتنے دن گزر گئے، ابھی تک کوئی جواب نہیں ملا. آپ اس سارے قضیے کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ میں کس طرح، جیسے میں دیکھتا ہوں اس طرح کی ہر نان سنس کو. اس ملک میں دیکھو، اس کمیونٹی سے مجھے نفرت ہے. یہ ہوتا ہے رول ماڈل. رول ماڈل میاں نواز شریف، خیر الحمدللہ وہ تو ریٹائر ہو گئے ہوں. دیکھو پاکستانی سیاست میں ڈے 1 سے یہ جو آ کے کہتے ہیں نا یہ یا ان پڑھ ہیں یا ان کی عمریں بہت چھوٹی کہ جی عمران خان کو، اور نہ اٹھا کے دیکھو تاریخ اپنی، دیکھو کبھی
इनसे कुछ और एक्सपेक्ट ना करना. और एक आखिरी बात सुन लो. हज़रत अली करमल्लाह वजह से किसी ने कहा कि जी फ़लाँ आदमी पता नहीं फ़लाँ मनसब पे जाने के बाद ना वो तब्दील हो गया है, तो आपने फरमाया कि वो तब्दील नहीं हुआ, उसके चेहरे पे जो नकाब था वो उतर गया. मनसब ख़ानदानी आदमी के लिए जिसका डीएनए ठीक हो, जिसकी तरबियत हो, मनसब बहुत बड़ा. कितनी बार कोट करूं मैं हज़रत उमर का वो तारीखी जुमला, ये क्या है? उन्होंने कहा नहीं वो तब्दील है, वो था ऐसा ही. ਉਹਦੇ ਹੱਥ ਚ डांग आ गई है, छुरी आ गई है, या जो भी आ गया है, वो सलुकात पे आ गया है ना, ये नहीं. सो नकाब उतर जाते हैं जब इक़्तिदार में आते हैं लोग. बाकी इनकी बातें सुनो. सही. चलो ठीक है साहब, अब आखिरी खबर. अखबारी खबर के मुताबिक मुल्क की तारीख में पहली बार कुव्वत बख्श अद्वियात की फ़रोख्त पर हकीम को 3 साल कैद और 3 करोड़ जुर्माने की सज़ा सुना दी गई. तो मैं क्या करूं इस बात को, इसे रुकना है. देखो बात सुनो. व्हेन आई वाज अ टीनेजर, मेरा ख्याल है 20s तक भी लायलपुर से लेके लाहौर 2 शहरों का तो मैं जानता हूँ, दीवारें भरी होती थी गलीज किस्म के ये बॉल चॉकिंग गलीज. ये लोग मजाक भी उड़ाते थे इस बात का. अच्छा, इन्होंने क्या किया, वॉल चॉकिंग खत्म कर दी है. जो असल मुद्दा था वो नहीं, ये पूरे पाकिस्तान का अलमिया है. ये कहते ना साडा मुहावरा है कि गोंगलुओं तो मिट्टी झाड़ना, ये गोंगलुओं से मिट्टी झाड़ते हैं, असल मुद्दा नहीं. अब प्रॉब्लम ये है कि इन्होंने वो वॉल चॉकिंग तो गलीज खत्म कर दी, लेकिन जो अदबियात और हकीम 2 नंबर वो ख़त्म नहीं कर सके. हर काम इनका सतही होता है, दिखावे का होता है, वारदात होती है. और दूसरी बात ये है, जो इस किस्म की, जो बीमार इस किस्म की अद्वियात इस्तेमाल करते हैं, उनके साथ मुझे हमदर्दी नहीं है. टू हेल्प विद देम. ये ज़मीन का बोझ है, इन्हें ये भी नहीं पता होता क्या खा रहे हैं. यार बात सुनो, इस मुल्क का यहाँ ऐड चलते हैं, यहाँ बेशर्मी बेहिसी, क्या जी डब्बा बंद दूध. अफोर्ड कौन करेगा तेरा खालू, कौन करेगा? अहमियत है 24 करोड़ लीटर डेली पाकिस्तान में यूएनडीपी वालों के मुताबिक बनता है. उसकी वजह लोगों से वो अफोर्ड नहीं होता. तुम कहते हो डब्बा बंद, तो उनमें जो वाकई 1-2 ढंग के ब्रांड्स हैं वो तो मुतमब्बल आदमी अफोर्ड कर सकता है. झूठ पे चल रहा है सारा. ये तजादात का गढ़, उल्टा लटकोगे तो फिर सीधा दिखाई देगा. शहर आसेब में आंखें ही नहीं हैं काफ़ी. मेरा ये शेर बेनज़ीर भुट्टो को बहुत पसंद था, बड़ा कोट किया करती. शहर आसेब में आंखें ही नहीं हैं काफ़ी, उल्टा लटकोगे तो फिर सीधा दिखाई देगा. यहाँ सीधा है ही कुछ नहीं. तो आप उल्टा लटक के देखना सीखो ताकि आपको. ठीक है हसन साहब, बहुत खूब. प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया. इसी नोट पर अपने व्यूअर से इजाज़त चाहेंगे. आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक. अल्लाह हाफिज़.